जैसा भी है, मेरी बेटी जैसी भी है, चाहे वो मैं मेरी फरमाबरदारी करती है नहीं करती है, परवरदिगार तू हमेशा उसे खुश रखना। ये होती है माँ की मोहब्बत। वही 21st सेंचुरी का जवान ये सोचता है कि अब हमारे माँ बाप बहुत बूढ़े हो गए हैं, ऑर्थोडॉक्स हो गए हैं, उन्हें हमारी बातें समझ में नहीं आएगी। हम जो कहते हैं, हम जो करने चाहते हैं, हम जो सोच रहे हैं, हमारे वालिदैन को समझ में नहीं आएगा। लेकिन उन्हीं जवानों से, उन्हीं बच्चियों से मैं पूछना चाहती हूँ, खास करके आज की न्यू जनरेशन ये सोचती है कि हमारी माँ को क्या समझ पड़ेगी। हमारी पढ़ाई लिखाई में, हमारे स्कूल में, हमारे फ्रेंड सर्कल में, हमारी जो बातें हैं उसमें हमारी मम्मी को समझ नहीं आती है। लेकिन उन्हीं बच्चियों से मैं कहना चाहती हूँ कि जब झूले में हम छोटे से थे, सिर्फ हमारी रोने की आवाज से हमारी माँ को पता चल जाता था कि मेरे बच्चे को भूख लगी है, मेरे बच्चे के पेट में दर्द है, या मेरे बच्चे को कोई और तकलीफ है। जो बगैर बोले सिर्फ रोने की आवाज से जो माँ बाप समझ जाया करते थे कि हमारे बच्चे की ख्वाहिश क्या है, तो क्या आज जवान होने के बाद वो हमारे ज़ईफ माँ बाप हमारी सूरत को देखकर पहचान नहीं जाएंगे? अजीज़ान मोहतरम, ये हमारी गलती है। हमारे वालिदैन जब हमारे चेहरे को देखते हैं, उन्हें पता चल जाता है कि आज मेरा बेटा, मेरी बेटी कितनी परेशान है। ये हम गलती कर रहे हैं कि हमारे वालिदैन को समझ नहीं है। अजीज़ान मोहतरम, परवरदिगार आलम ने हमें वालिदैन दिए हैं, उसका एहसान है ये बहुत बड़ा हम पर। खुदावंद आलम ने इतना बड़ा एहसान किया है हम पर कि उसने हमें वालिदैन जैसी नेमत अता की है। खुशकिस्मत है वो लोग जिनके वालिदैन जिंदा है। परवरदिगार आलम से दुआ करे कि परवरदिगार जिनके वालिदैन जिंदा है, उनके वालिदैन को सेहत के साथ पूरे उम्र इनायत करना। और परवरदिगार जिनके वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो चुके, खुदा हम उनके लिए दुआ करते हैं कि परवरदिगार उन तमाम की बेहतरीन मग़फ़िरत करना, उनके कब्र के अज़ाब को दूर कर देना परवरदिगार, और हम सबको हमारे वालिदैन की बेहतरीन और फरमाबरदार औलाद बनने की हम सबको तौफीक देना। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारे वालिदैन जो है वो हमारे लिए दुआओं का ज़रिया है, दुआएं कबूल होने का ज़रिया है, मुसीबतों के दूर होने का ज़रिया है। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको मालूम है, आपका सुना हुआ ये वाक़या है, सिर्फ याद दहानी करा देती हूँ कि जब एक शख्स आया था, आकर कह रहा है कि मौला मेरी दुआ कबूल नहीं होती है, मेरी हाजत पूरी नहीं हो रही है, मौला क्या करूँ? कहा गया कि जाओ माँ बाप से कहो दुआ करे। कहा माँ बाप जिंदा नहीं है। अच्छा जाओ कब्र पर जाकर दुआ करो, कब्र का पता मालूम नहीं है। अच्छा जाओ दो निशान बनाओ, तसव्वुर करो कि ये मेरे वालिदैन की कब्र है, वहां जाकर दुआ करना, तुम्हारी दुआ कबूल हो जाएगी। ये माँ बाप हमारी दुआओं का जरिया है, हमारी मुश्किलें, हमारी परेशानी दूर होने का जरिया है। एक मर्तबा एक शख्स रसूल इस्लाम के पास आता है, आने के बाद कहता है अल्लाह के रसूल, मैंने बहुत गुनाह किए हैं, मैं बहुत गुनहगार हूँ, ऐसे ऐसे गुनाह किए अल्लाह के रसूल के दुनिया में जितने गुनाह है, जितनी परवरदिगार आलम की नाफरमानी थी वो तमाम मैंने कर ली है, मैं तमाम नाफरमानियों को कर चुका हूँ। अल्लाह के रसूल क्या मेरी मग़फ़िरत हो सकती है? क्या अल्लाह मुझे माफ कर सकता है इतने बड़े बड़े गुनाहों के बाद? खुदा अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, ऐ शख्स अगर तो अपने गुनाहों की माफी मंगवाना चाहता है, तो अपने गुनाहों को माफ करवाना चाहता है, वो अल्लाह रहमान है, रहीम है। मैं उसका बंदा रहमतुल आलमीन तुझसे कह रहा हूँ कि खुदावंद आलम रहमान है, उसकी रहमानियत बहुत बड़ी है। अगर खुदा से दुआ करेगा, परवरदिगार आलम तेरे गुनाहों को माफ कर देगा। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल कहते हैं, एक काम कर, तेरे वालिदैन क्या जिंदा है? उसने कहा अल्लाह के रसूल मेरी माँ इस दुनिया से गुजर चुकी है, मेरी माँ का इंतकाल हो चुका है, अब मेरे वालिद से जिंदा है। अल्लाह के रसूल ने कहा जा तेरे गुनाहों की माफी के लिए तेरे वालिद से कहना, अपने वालिद से कहना कि ऐ वालिद गिरामी मेरे गुनाहों के लिए आप दुआ करें। तेरे वालिद की दुआओं में परवरदिगार आलम ने इतनी असर रखी है कि तेरे वालिद दुआ करेंगे, तेरे गुनाह जल्दी माफ हो जाएंगे। जब ये शख्स वहां से चलने लगा, अल्लाह के रसूल ने कहा काश इसकी माँ जिंदा होती,
کاش اس کی ماں زندہ ہوتی، اگر اس کی ماں زندہ ہوتی تو اس کے گناہ بہت جلدی معاف ہو جاتے۔ کتنا مرتبہ ہے ہمارے والدین کا، پروردگار عالم نے اپنی مشیت میں اپنے پاس ہمارے والدین کی دعاؤں کی جگہ رکھی ہے کہ جب ماں باپ اپنے اولاد کے حق میں دعائیں کرتے ہیں خدا ان دعاؤں کو رد نہیں کرتا ہے۔ اسی طرح سے ایک مرتبہ جناب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جاتے ہیں۔ جب موسیٰ چلے خداوند عالم کے پاس آئے، پروردگار عالم کہہ رہا ہے موسیٰ میں دیکھ رہا ہوں آج بہت پریشان ہو، بہت غمگین نظر آ رہے ہو، بہت سیڈ لگ رہے ہو، بہت اداس لگ رہے ہو، موسیٰ کیا بات ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے پروردگار تو جانتا ہے، تو جانتا ہے کہ آج میں کیوں اداس ہوں۔ پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے پروردگار تو جانتا ہے کہ آج میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے، ابھی میں اپنی ماں کو قبر کے حوالے کر کے آیا ہوں، تو جانتا ہے میری اداسی کا ریزن میری ماں کا انتقال ہے۔ اب پروردگار عالم کہہ رہے ہیں موسیٰ آج سے پریشانیوں کے لیے، تکلیفوں کے لیے، مصیبتوں کے لیے تیار ہو جانا۔ جناب موسیٰ کہہ رہے پروردگار یہ کیا بات ہے؟ میرے لیے آج کا دن سب سے بڑا مصیبت کا دن ہے، آج میری ماں کا انتقال ہو گیا، یہی میرے لیے سب سے بڑی مصیبت کا دن ہے، اور خدا اب تو کہہ رہا ہے کہ اور پریشانیاں آئے گی، اور مصیبتوں کے لیے اور پریشانیوں کے لیے تیار رہنا۔ موسیٰ کہہ رہے پروردگار کیا بات ہے؟ پروردگار عالم کہہ رہا ہے اے موسیٰ جب تک تیری ماں زندہ تھی، تیری ماں راتوں کو اٹھ کر تیرے لیے دعائیں کیا کرتی تھی، اور انہی دعاؤں کے صدقے میں ہر وقت ہر پل تیری ماں تیرے حق میں دعا کرتی تھی، اور انہی دعاؤں کے صدقے میں پروردگار عالم تیرے پاس جو مصیبت آنے والی ہوتی تھی، جو پریشانیاں آنے والی ہوتی تھی، تجھ تک پہنچنے سے پہلے وہ مصیبتیں دور ہو جاتی تھی، پریشانیاں دور ہو جاتی تھی، تجھے پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ یہ مصیبت میرے پہ آنے والی تھی، یہ پریشانی میرے لیے تھی، لیکن تیری ماں کی دعاؤں میں اتنا اثر تھا کہ وہ مصیبت، وہ پریشانیاں تیرے پاس آنے سے پہلے چلی جایا کرتی تھی۔ تو عزیزان محترم، یہ والدین ہمارے لیے دعاؤں کا ذریعہ ہے، مغفرت کا ذریعہ ہے۔ انہی والدین کی دعاؤں میں خداوند عالم نے ایسا اثر رکھا ہے کہ اگر ماں باپ دعا کرتے ہیں، اولاد کے حق میں اگر دعا کی جاتی ہے، پروردگار عالم ان دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے۔ اور عزیزان محترم، جب انسان اپنے والدین کے احترام میں کمی کرتا ہے، جب ماں باپ کا احترام نہیں کرتا ہے، جب والدین کو ان کا حق نہیں دیتا ہے، جب والدین کو ناراض کرتا ہے، پروردگار عالم غضبناک ہوتا ہے۔ پہلے ہی میں نے کہا کہ خداوند عالم جنت تو بہت دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو بھی اسے سونگھنا نصیب نہیں ہوگی۔ ایک مرتبہ چھٹے امام کا زمانہ ہے، چھٹے امام بازار سے گزر رہے ہیں، چھٹے امام نے دیکھا کہ ایک نوجوان اپنے باپ کو کاندھا دے کر چل رہا ہے، باپ کے کاندھے پر اس کا ہاتھ ہے، اپنے باپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے ٹیک لگا کر چل رہا ہے۔ چھٹے امام نے جب یہ منظر دیکھا، جوان ہے، بوڑھے باپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھا ہے اور ٹیک لگا کر چل رہا ہے، امام اسے اتنا ناراض ہو گئے۔ روایت کے جملے ہیں کہ چھٹے امام نے اس شخص سے زندگی بھر بات نہیں کی، امام نے زندگی بھر اس نوجوان سے بات نہیں کی، اسی لیے کہ کیوں تو نے اپنے والدین کے احترام میں کمی کر دی، کیوں تو نے اپنے ضعیف باپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کے تو چلا۔ یہ ماں باپ کے حق میں، باپ کے حق میں اس نے کوتاہی کی تھی، مولا اتنا ناراض ہو گئے کہ زندگی پر بات نہیں کی، اتنے ناراض تھے۔ ہم تو ایسا کتنی چھوٹی چھوٹی غلطیاں کرتے تھے زندگی میں، ہم قدم قدم پر، ہر مومنٹ پر اپنے والدین کو کیسی کیسی اذیت دے دیتے ہیں، ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ ہماری جانب سے اذیت ہو گئی۔
ائمہ معصومین علیہ السلام کی حدیثوں کی روشنی میں امام نے کچھ آداب بتائے ہیں۔ امام نے بتایا ہے کہ ماں باپ کی فرما برداری اور ماں باپ کی اطاعت اور ماں باپ کا احترام اس طرح سے کرو۔ امام علیہ السلام کی حدیث کی روشنی میں سب سے پہلی چیز، میرا وقت بہت جلدی سے میں گزر رہا ہے، میں بہت جلدی آگے بڑھ رہی ہوں۔ امام کہہ رہے ہیں سب سے پہلی چیز، جب بھی آپ اپنے والدین کے ساتھ گفتگو کرو، اپنے والدین کو احترام سے بلانا، کبھی ان کا نام لے کر نہیں بلانا۔ ہمارے والدین کا جو نام ہے اسے لے کر بلانے کی اجازت ہمیں نہیں دی گئی ہے۔ جو بھی ہماری ماں کا، جو بھی ہماری والد کا نام ہے اسے ہم نام سے نہیں بلا سکتے ہیں۔ ہمیں احترام کے ساتھ، جس طرح سے ہمارے معاشرے میں ہے، ممی ہے، پاپا ہے، ڈیڈی ہے، جو ہمارے احترام میں، ہمارے معاشرے میں جس احترام سے ہمارے والدین کو بلایا جاتا ہے، اس طرح سے ہمیں والدین کے ساتھ گفتگو کرنی ہے، اس طرح سے انہیں بلانا ہے۔ دوسری چیز امام کہہ رہے ہیں جب بھی اپنے والدین کے ساتھ باہر جاؤ، راستے پر جب چلو، کبھی اپنے آپ کو والدین سے آگے نہ کرنا۔ اولاد کو یہ حق نہیں دیا گیا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ سے آگے چل کر نکل جائے، یہ والدین کے حق میں کوتاہی ہے۔ والدین کے احترام میں ہم نے کمی کر دی۔ اگر ہم ماں، ضعیف ماں ہے، بوڑھی ماں ہے، بوڑھا باپ ہے، یہ سمجھ کر کہ ہاں ان کو دیر لگے گی، چلنے میں بہت دیر کرتی، آئیں گی دھیرے دھیرے، ہم فٹافٹ سے جلدی سے آگے پہنچ جائیں، اگر یہ سوچ کر ہم آگے بڑھ گئے، یاد رکھنا خداوند عالم کے یہاں اللہ کے پاس ہمارا نام نافرما برداروں میں لکھا جائے گا۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ کبھی ماں یہ کہتی ہے کہ جا بیٹا جلدی سے پہنچا، میں آتی ہوں، یہ الگ بات ہے۔ اگر ماں کا حکم ہے تو ہمیں جانا ہے، لیکن اگر ہم غرور کے ساتھ، تکبر کے ساتھ یہ سوچ کر آگے نکل جائے کہ ماں بیچاری آئے گی دھیرے دھیرے، وہ تو 1 گھنٹہ لگاتی ہے چلنے میں، ہم جلدی سے پہنچ جائیں، اگر اس طرح سے ہمارا رویہ رہا تو ہمارا نام نافرما برداروں میں لکھا جائے گا۔ پھر امام علیہ السلام کہتے ہیں جب بھی محفل میں، مجلس میں بیٹھو، اپنے ماں باپ سے پیٹ کر کے نہ بیٹھنا، یعنی ہماری پیٹ اور ہمارے ماں باپ ہمارے پیچھے بیٹھے ہو۔ ائمہ معصومین علیہ السلام نے اس بات کے لیے مذمت کی ہے کہ ماں باپ کو کبھی پیٹ دکھا کر نہ بیٹھنا، ہم آگے بیٹھے ہیں، ہمارے والدین پیچھے ہے، ہماری پیٹ ہے ہمارے والدین کے سامنے۔ یہ ان تمام ماں باپ کی بات آ گئی، چاہے وہ ساس ہے، چاہے وہ سسر ہے، چاہے وہ ماں ہے، چاہے وہ باپ ہے، نانا ہے، نانی ہے، دادا ہے، دادی ہے، جو بھی ہے، یہ تمام ہمارے آگے کی نسل میں ہمارے والدین ہی گناتے ہیں۔ ان کے حق میں بھی یہ کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ اسی میں پھر سے میں یہی بات کہہ دوں، ہاں اگر ماں یہ چاہتی کہ میری بیٹی آگے بیٹھے، میں پیچھے بیٹھوں گی، یہ بات الگ ہے۔ اگر ماں کا حکم ہے تو اسے ماننا ہے، لیکن اگر ماں باپ کے لیے ہم یہ غرور کرے کہ ماں بیچاری پیچھے بیٹھتی، ہم تو آگے ہی بیٹھیں گے، نہیں، اگر اس غرور کے ساتھ، تکبر کے ساتھ ہم نے پیٹھ دکھائی ہمارے والدین کو، تو یہ ماں باپ کے احترام میں کمی ہو جائے گی۔ پھر آگے بتایا گیا کہ جب بھی کھانا کھانے کے لیے ماں باپ کے ساتھ بیٹھا جائے، اپنے ہاتھ کو اس غذا کی طرف آگے نہ بڑھانا کہ جس غذا کو، جس لقمے کو، جس آئٹم کو ہمارے والدین لینا چاہتے ہو۔ چوتھے امام کہتے ہیں کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر میں ماں کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے بیٹھ گیا اور میرا ہاتھ اس غذا کی طرف آگے بڑھ گیا جو میری ماں لینا چاہتی تھی، تو یہ میری ماں کے حق میں نے کوتاہی کر دی۔ وہ معصوم امام ہے، وہ کبھی ایسی غلطی نہیں ہوتی ہے، معصوم ہوتے ہیں، لیکن امام ہمیں درس دینے کے لیے کہتے ہیں کہ یہ خلاف آداب ہے، ماں باپ کی بے حرمتی ہے، ماں باپ کی بے عزتی ہے کہ ہم اس کھانے کو جلدی سے اٹھا لیں، اس کھانے کی طرف آگے ہاتھ بڑھا دیں جو ہمارے والدین لینا چاہتے ہیں۔ اور عزیزان محترم، پھر یہ کہا گیا جب بھی اپنے والدین کے ساتھ گفتگو کرو، نظروں کو نیچی جھکا کے، اپنے شانوں کو جھکا کے، ایک غلام کی مانند اپنے والدین سے گفتگو کرنا ہے۔ یہ احترام ہے ہمارے والدین کا کرنے کے لیے ہمیں کہا گیا۔ بس عزیزان محترم، ہمیں دیکھنا ہے، اپنے آپ کو چیک کرنا ہے کہ ہم کہاں غلطی کرتے ہیں۔ جب بھی مجلس حسین میں آتے ہیں، جب بھی ہم کوئی اچھی بات سنتے ہیں، ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ ہاں فلاں جو ہے وہ اس طرح سے ماں باپ کا احترام نہیں کرتی ہے،
हमारी ननद है या हमारी देवरानी है या हमारी जेठानी है या हमारी फला रिश्तेदार है, वो माँ बाप का एहतराम इस तरह से नहीं करती है। आज तो उसे जरूर आना चाहिए था मजलिस में, उसे भी पता चलता कि वो कितनी बड़ी गलती करती है। हम ये नहीं देखते कि मैं क्या करती हूँ, हमें अपने ऐब नजर नहीं आते हैं। इमाम कहते हैं खुश किस्मत है वो इंसान कि जिसको अपने ऐब दूसरों के ऐब देखने से रोक लेते हैं। क्या कहा इमाम ने? वो इंसान खुश किस्मत है कि जिसको सिर्फ अपने ही ऐब नजर आते हैं, कि वो अपने ऐब को देखने में इतना मसरूफ है कि उसको दूसरों की परवाह ही नहीं है, दूसरों के ऐब उसे नजर ही नहीं आते हैं। हम अपने ऐबों को देखें, हम ये देखें कि क्या हम माँ बाप का एहतराम उस तरह से करते हैं जिस तरह से हमारे आइम्मा अलैहिस्सलाम ने कहा है। खास करके आज की मेरी नौजवान बच्चियों से मेरे कहना चाहती हूँ कि जब रात को बिस्तर पर लेटना, इस बात को सोचना कि क्या हमारी जिंदगी उस तरह से गुजर रही जिस तरह से आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम चाहते हैं। आज की न्यू जनरेशन क्या ऐसा एहतराम करती है माँ बाप का? आज तो मोबाइल्स है, इंटरनेट है, व्हाट्सएप है, न जाने क्या क्या आ गया उसमें। लड़कियां इतनी बिजी हो जाती है कि माँ बेचारी चिल्लाती रहती है और बच्चियों को खबर भी नहीं है। अज़ीज़ान मोहतरम, अगर दुनिया में इस तरह से जिंदगी गुजारी, कयामत के दिन हमारे पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं होगा। हम रोएंगे, ज़ारो कतार रोएंगे, लेकिन उस दिन का रोना हमें कोई फायदा नहीं पहुंचाएगा। अगर रोना है, अगर कुछ करना है तो आज करना है, आज कुछ बनना है। वहां जाने के बाद तो हमारा नामा अमल बंद हो चुका है, वहां जाने के बाद कुछ नहीं हो सकता है। मैं जो वाकया लेकर आई थी, लेकिन आज वक्त खत्म हो गया है, मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं उसे बयान करूं। अज़ीज़ान मोहतरम, इसी तरह से ये न समझना कि जब तक हमारे वालिदैन जिंदा है तब तक ही हमारा हक है। माँ बाप इस दुनिया से चले गए, उन्हें दफना दिया, बस उनकी कब्र को अच्छे से कब्र बनाई, उनकी कब्र पर अच्छी सी तख्ती लगा दी, हमारा काम पूरा हो गया, हमने तमाम चीजों को अंजाम दे दिया। नहीं अज़ीज़ान मोहतरम, ये हमारी गलती है अगर हम ये सोच रहे हैं तो। माँ बाप के इस दुनिया से जाने के बाद भी हम पर उतना ही हक है, वालिदैन पर हक है, औलाद पर हक है कि वो अपने वालिदैन को हर नेक काम में शरीक करे, हर दुआए खैर में अपने माँ बाप के लिए मग़फ़िरत चाहे। जो भी नेक काम करती है, जो भी नेक काम करता है, उसके अंदर अपने वालिदैन को साथ साथ शरीक करे। नियत यही हो कि इस नेक काम का, इस सदके का, इस बेहतरीन काम का, इस फर्श हुसैन का हदिया मैं अपने वालिदैन के लिए करती हूँ। उनकी नमाजों को, उनके रोज़ों को क़ज़ा करवाए। ये हमारे वालिदैन का हक है हम पर। अगर वो इस दुनिया में नहीं है तब भी हमें उन्हें फरामोश नहीं करना है। और सेम यही चीज लड़कियों के लिए। अगर हम औरतें ये सोचती है कि जब तक माँ बाप के घर पर थे तब तक हमने फराइज पूरी कर दी, बस अब हम ससुराल आ गए, माँ बाप और हमारे लिए कोई हक बाकी नहीं रहे। नहीं अज़ीज़ान मोहतरम, माँ बाप की फरमाबरदारी, माँ बाप की इताअत हर हाल में हम पर वाजिब है। हम अगर ससुराल भी है, हमें याद रखना है हमारे वालिदैन को।